रोज़ा किस चीज़ से टूटता है? रोज़ा में पान खाया जा सकता है, सिगरेट पी जा सकती है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रोजे को आपने मजाक समझा हुआ है या खाला जी का घर बनाया हुआ है? आप रोजे में पिज़्ज़े का भी ऑर्डर दे दें, रोजे में बर्गर भी खा लें, क्योंकि ये भी उस दौर में नहीं होता था। आप तम्बाकू किसी भी सूरत में ले रहे हैं, किसी भी फॉर्म में ले रहे हैं, तो वो हराम है। या शुगर की हालत में, शुगर का जो पेशेंट है वो रोज़े की हालत में इंसुलिन लगा सकता है? ऐसा बंदा कि जिसे बीमारी की हालत है शुगर की, क्योंकि ये दायमी मर्ज बन गया है, वो अपने रोजे की हालत में इंसुलिन लगवा सकता है। उसका रोजा बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। यहाँ पे कुछ उलमा हैं, वो कहते हैं कि आप इतनी क्वांटिटी में ये वाला नशा कर सकते हैं। क्या वाकईतन कुछ ऐसा है कि इतनी क्वांटिटी से नीचे नशा हो सकता है? वो तो कहते हैं शराब पीना भी जायज़ है। अगर आपको 2 प्यालों से नशा होता है, 1 प्याला पी लें, आपके लिए वो शराब जायज़ है। शराब प्याला पिएंगे जिससे आप टुन्न होते हैं, तो फिर आपके लिए हराम है। बाज़ औक़ात मसाजिद में जब वज़ू कर रहे होते हैं तो हमें जो वज़ू खाना होता है वहाँ पे नीचे हमें निस्वार नज़र आती है। इन लोगों के बारे में क्या कहेंगे? अल्लाह इनको हिदायत दे। इन्होंने बाकायदा एक कल्चर के तौर पे उसे अडॉप्ट कर लिया, जबकि हकीकतन वो नशा है और उसे नहीं पीना चाहिए, उसे नहीं खाना चाहिए, उससे छुटकारा लेना चाहिए, जान छुड़ानी चाहिए अगर आप ईमान वाले हैं। अलाम साहब, ये एक और सवाल है कि शुगर के मरीज़ हैं और इंसुलिन का इस्तेमाल, क्या शुगर की हालत में, शुगर का जो पेशेंट है वो रोज़े की हालत में इंसुलिन लगा सकता है? रोज़ा जो है ये बहुत बड़ी इबादत है और बड़े नसीब वाले लोगों को ये मुयस्सर होती है। शुगर जो है ये कोई इस तरह की बीमारी नहीं है कि इसकी वजह से बंदा रोज़ा नहीं रख सकता। जी जी। तो ऐसा बंदा कि जिसे बीमारी की हालत है इन शुगर की, क्योंकि ये दायमी मर्ज बन गया है, वो अपने रोज़े की हालत में इंसुलिन लगवा सकता है। उसका रोज़ा बिल्कुल जायज़ और दुरुस्त है। बल्कि वो इंजेक्शन के जो आपके मसल्स के अंदर लगता है, अगर किसी वक्त अल्लाह ना करे किसी को शदीद दर्द शुरू हो गई है, तो या कोई एमरजेंसी ऐसी लाहिक हो गई है, वो रोज़ा भी नहीं तोड़ना चाह रहा, उसका वो फ़ौरन ट्रीटमेंट चाहता है, तो जो इंजेक्शन आपको पेन के लिए, रिलीफ देने के लिए इंजेक्शन लगेगा वो जायज़ और दुरुस्त होगा। ऐसे इंजेक्शन जो आपकी वेन्स में लगेंगे तो वो एनर्जी वाले होंगे, वो ताकत वाले होंगे, वो आपके लिए जायज़ नहीं है, दुरुस्त नहीं है, उससे रोज़ा टूट जाएगा। रोज़ा जो है वो आपके इंसुलिन के लगवाने की वजह से रोज़ा नहीं टूटेगा। दूसरा ये कि आपने रोज़ा रखा हुआ है लेकिन आपकी शुगर आप समझते हैं कि डाउन हो रही है, तो आप अपनी शुगर चेक कर सकते हैं। शुगर चेक की, आपका खून निकल आया, आपने सुई लगाई है, सुई लगाने की वजह से जो खून निकला है उसकी वजह से भी आपका रोज़ा नहीं टूटेगा। ओके। आप यानी कि रोज़ा की हालत में अगर आपने अपनी शुगर चेक करनी है, टेस्ट करना जी, है, तो वो भी किया जा सकता है? वो भी किया जा सकता है, जायज़ और दुरुस्त है। और इंसुलिन लगवाना तो बिल्कुल दुरुस्त है, उसकी वजह से रोज़ा नहीं टूटेगा। बाज़ को ड्रिप लगवा लेते हैं रोज़े की हालत में। ड्रिप लगवाने से रोज़ा टूट जाएगा। ड्रिप लगवाना जायज़ नहीं है। ड्रिप क्योंकि साफ ज़ाहिर है वो आपकी वेन में जाएगी और वो आपके मैदे में ही जाके उसने पहुंचना है। अच्छा अलाम साहब, ये ऐसी चीज़ जो आपके मैदे में जाए उसकी वजह से आपका रोज़ा टूट जाता है। एक और दोस्त हैं, उनका ये सवाल है कि सवाल इसी के साथ मिलता जुलता है कि रोज़ा किस चीज़ से टूटता है। साथ उन्होंने कुछ चीज़ें लिखी हैं, क्या इनसे टूट सकता है? वो है जी, रोज़ा में पान खाया जा सकता है, दूसरे नंबर पे सिगरेट पी जा सकती है, और साथ में वेप भी लिखा हुआ है, शायद आजकल आपने देखा लड़के जो हैं वो पी रहे हैं, और तीसरे नंबर पे उन्होंने लिखा है गुटखा का इस्तेमाल रोज़े की हालत में। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रोज़े को आपने मजाक समझा हुआ है या खाला जी का घर बनाया हुआ है? आप रोज़े में पिज़्ज़े का भी ऑर्डर दे दें, रोज़े में बर्गर भी खा लें, क्योंकि ये भी उस दौर में नहीं होता था। गुटखा भी नहीं होता था ना, तो उस दौर में तम्बाकू भी नहीं था उस वक्त। तो आप जनाब ऐसे करें कि साथ में पिज़्ज़े का भी ऑर्डर दे दें। पेप्सी भी नहीं होती थी, कोक भी नहीं होती थी। तो ये रोज़े का आपने मजाक बनाया है। आप रोज़ा रख क्यों रहे हैं? आपको रोज़े का अगर मतलब ही पता नहीं है, आपने तकवा ही हासिल नहीं करना। ये जो गुटखा है, ये जो पान है, ये जो तम्बाकू है, ये तो तकवा के वैसे ही खिलाफ है, क्योंकि ये हराम चीज़ है। चाहे आप तम्बाकू किसी भी सूरत में ले रहे हैं, किसी भी फॉर्म में ले रहे हैं, तो वो हराम है। आप अलाम साहब, ये एक आपने नया फतवा ये है या क्या है कि रोज़ा बाद की चलें चीज़ होगी, सिगरेट का इस्तेमाल या गुटखे का इस्तेमाल ये हराम है? ये आम दिनों में भी जायज़ नहीं है। नहीं, आपने कहा ये हराम है। आम दिनों में भी सिगरेट जो है वो हराम है। मकरूह है या हराम है? सिगरेट छोड़ दीजिए, मैं तम्बाकू की बात कर रहा हूँ। तम्बाकू किसी भी सूरत में, आप पान की शक्ल में ले रहे हैं तम्बाकू, तब भी आप हराम खा रहे हैं। आप उसे सिगरेट की सूरत में ले रहे हैं, तब भी हराम ले रहे हैं। आप उसे हुक्के की सूरत में ले रहे हैं, तब भी हराम ले रहे हैं। आप तम्बाकू जो है, क्योंकि इसके अंदर नशा है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कुल्लु मुस्किरिन हरामुन, हर नशे वाली चीज़ जो है वो हराम है। अब हेरोइन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं थी, आइस का नशा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में नहीं था, तो आप उसे कैसे हराम करेंगे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक उसूल मुकर्रर कर दिया कि हर वो चीज़ जो नशे वाली होगी वो हराम होगी। तो लिहाजा उस उसूल के तहत जिस तरह आइस का नशा हराम है, जिस तरह सिगरेट का नशा हराम है, उसी तरह सिगरेट का नशा हराम है। जिस तरह शराब का नशा हराम है, उसी तरह जो है वो तम्बाकू नोशी किसी भी सूरत में वो हराम है। बल्कि तम्बाकू के नुकसानात जो हैं वो सिगरेट से ज़्यादा हैं, आप इसका शराब से ज़्यादा है।
آپ ڈاکٹروں سے اس کی ریسرچ پوچھ سکتے ہیں، امریکہ نے اس کے اوپر باقاعدہ، یورپ نے اس کے اوپر ریسرچ کی ہے، وہ بھی میرے پاس موجود ہے کہ جو تمباکو نوشی ہے اس کے اثرات جو ہے وہ شراب نوشی سے زیادہ ہیں۔ تو اسلام نے تو منع کیا ہے، لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام، نہ آپ نے خود نقصان لینا ہے، اپنی جان کو نقصان دینا ہے، اور نہ کسی کو نقصان دینا ہے۔ ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ ہر بندہ جو تمباکو پی رہا ہے یا اسموکنگ کر رہا ہے وہ ایک کش کے ساتھ 1 سیکنڈ اپنی زندگی کا کم کر رہا ہے۔ تو یہ اتنی مضر چیز ہے۔ اسلام تو کہتا ہے کہ ضرر والی چیز، نقصان والی چیز آپ نے استعمال نہیں کرنی، دوسرے کو بھی دینی۔ یہ ایسا نشہ ہے کہ اگر میں یہ تمباکو نوشی کرتا ہوں تو میرے پاس جو بھی بیٹھا ہے اس کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے، چاہے وہ نہیں پی رہا، اس کے کپڑوں سے بو آئے گی، اس کے جسم کے اندر جو ہے وہ اس کے ناک اور منہ کے ذریعے جو ہے یہ نشہ اس کے اثرات جائیں گے۔ جبکہ شراب کوئی بندہ اگر پیتا ہے تو اس کے جب تک میں منہ بالکل قریب نہیں کروں گا مجھے نہیں پتا چلے گا کہ اس نے شراب پی ہوئی ہے۔ اچھا علامہ صاحب، یہاں پہ کچھ علماء ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ اتنی کوانٹٹی میں یہ والا نشہ کر سکتے ہیں، انہوں نے کوانٹٹی مقرر کر دی ہے، کیا واقعتاً کچھ ایسا ہے کہ اتنی کوانٹٹی سے نیچے نشہ ہو سکتا ہے؟ وہ علماء میں ان کو کیسے کہوں یار، وہ تو کہتے ہیں شراب پینا بھی جائز ہے، اگر آپ کو 2 پیالوں سے نشہ ہوتا ہے 1 پیالہ پی لیں آپ کے لیے وہ شراب جائز ہے، دوسرا پیالہ پیئیں گے جس سے آپ ٹن ہوتے ہیں تو پھر آپ کے لیے حرام ہے۔ جبکہ جس کا کثیر حرام ہے اس کا قلیل بھی حرام ہے، جس کی زیادہ مقدار حرام ہے اس کی تھوڑی مقدار بھی، ایک چھینٹا بھی جو ہے وہ حرام ہے۔ تو یہ احناف نے بیٹھ کے وہ مسائل بنائے ہیں جو شریعت میں نہیں ہیں، اور فتاوی عالمگیری کے اندر یہ لکھا ہوا ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے جی وہ تھوڑا اگر پی لے تو اس کے لیے جائز ہے، تو شریعت نے اس کے تھوڑے کو بھی حرام قرار دیا ہے۔ یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ شراب جو ہے یہ دوا کے اندر استعمال کی جا سکتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو بذات خود بیماری ہے، اس کے اندر شفا نہیں ہے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ جو دوائی کے اندر اس دوائی کو ڈالا جائے گا، جسے یہ یار لوگ دوائی کہتے ہیں یا پانی بھی کہہ لیتے ہیں، کڑوا پانی کہتے ہیں، تو یہ کیا وہ تھوڑی مقدار میں ہی ہوگی نا؟ تو شریعت نے تھوڑی مقدار بھی حرام قرار دی، اس کی بڑی مقدار بھی حرام قرار دے دی ہے۔ کسی بھی صورت کوئی بھی نشہ، چاہے وہ نسوار کی شکل میں ہو، چاہے وہ بیڑی کی شکل میں ہو، چاہے وہ ہیروین کی شکل میں ہو، وہ آئس کی شکل میں ہو، وہ وائپس کی شکل میں ہو، یا کسی اور شکل میں، وہ جائز نہیں ہے۔ ہمارے جو پرانے بزرگ ہیں وہ گھروں میں حقہ پیا کرتے تھے، حقہ بھی پینا حرام ہوگا؟ اچھا، یہ حقہ انہوں نے بیچاروں نے لقمان حکیم کے نام پر تھوپ دیا ہوا ہے کہ لقمان حکیم نے کہا جی پی لیا کریں، تو بھائی یہ جائز نہیں ہے۔ اور یہاں پر ایک لطیفہ سنائے دیتا ہوں کہ ہندوستان کے ایک بڑے عالم امام اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی صاحب اپنی ملفوظات جو ہے ان کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ میں جو ہے وہ ہر کام کرتے ہوئے تو بسم اللہ پڑھتا ہوں، لیکن جب حقہ پیتا ہوں تو بسم اللہ نہیں پڑھتا، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو بندہ بسم اللہ نہیں پڑھے گا اس کے کھانے میں شیطان شریک ہو جائے گا۔ کہتا میں شیطان کو دھواں کھلانے کے لیے جو ہے وہ بسم اللہ نہیں پڑھتا۔ تو یہاں پر لوگوں نے جو ہے وہ دین کا اس طرح کا مذاق بنایا ہوا ہے، شریعت کا استہزاء کیا ہوا ہے۔ آپ حقہ پیتے ہیں تو آپ کے منہ سے جو سمیل آتی ہے وہ اتنی کبھی سمیل ہے کہ حرام کے زمرے میں آتی ہے۔ دیکھیے پیاز حلال ہے، لہسن حلال ہے، لیکن سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آپ کچا پیاز اور لہسن کھا کر مسجد نہیں آ سکتے، کیونکہ آپ کے منہ سے جو سمیل آئے گی اس کی وجہ سے ارد گرد کے نمازیوں کو بھی تکلیف ہوگی اور فرشتوں کو بھی تکلیف ہوگی۔ تو لہذا آپ اس سے بڑا نشہ جو ہے وہ چاہے حقے کی شکل میں ہو، چاہے سگریٹ کی شکل میں ہو یا تمباکو کی شکل میں ہو، وہ آپ اسے استعمال کر رہے ہیں تو وہ جائز نہیں ہے۔ اچھا علامہ صاحب، آپ نے ایک چیز بتائی کہ جس میں رتی برابر بھی نشہ ہو یا کوئی ایسی چیز جو اپنی طرف آپ کو کھینچے اور عادی بنا دے، وہ نشہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم نے بعض کو دیکھا ہے کچھ لوگ چائے کافی اس کے اتنی عادی ہو جاتے ہیں کہ جب تک انہیں چائے نہ ملے کافی نہ ملے ان کو طلب ہوتی ہے، جیسے کہ کوئی چیز اپنی طرف کھینچ رہی ہوتی ہے نا، ہم ان سے آپ کے بھی جاننے والے ہوں گے، میری بھی جاننے والے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یار چائے نہیں ملے گی میرا تو سر درد کرنے لگ گیا، میرا تو سر چکرا رہا ہے، تو وہ بھی نشے کی طرف جائے گی پھر تو؟ اچھا، اس کے اندر نیکوٹین ہے، چائے کے اندر نیکوٹین ہوتی ہے، روٹی گندم جو ہے اس کے اندر بھی نیکوٹین ہے۔ اچھا، تو کیا آپ کہیں گے وہ بھی حرام ہو گئی؟ شریعت نے اس کو تو آپ کے لیے حلال قرار دیا ہے۔ اب چائے جو ہے یہ بعد کی ایجاد ہے اور اس کے اندر غالب جو ہے وہ نشہ نہیں ہے، ایک بندہ 10 پیالیاں بھی پی لے تو وہ نشہ نہیں ہوگا، اگر نہ پیے پھر اس کو نشہ ہو جاتا ہے۔ اچھا، یہ جو ہے وہ نشہ نہیں ہوتا، ایک علت ہو جاتی ہے نا، عادت ہوتی ہے۔ تو ایسی سگریٹ کی بات ہے، وہ بھی اگر نہیں پیئیں گے تو قلت ہوگی، کھانے کے بعد نہیں پیئیں گے تو وہ کہتے ہیں ہمیں ڈائجسٹ ہی نہیں ہوتا کچھ۔ اچھا، ڈائجسٹ بھی نہیں ہوگا اس کو، ایون کہ سٹول پاس بھی نہیں ہوگا۔ وہ اتنے بڑے چرسیے ہوتے ہیں کہ وہ واش روم کے اندر بیٹھ کر بھی سگریٹ پی رہے ہیں، یا کوئی عقل سلیم جو ہے انسان کی سوچ بھی نہیں سکتا۔ وہ پیتے ہیں جو انیشل سٹیج پہ ہوتے ہیں اور گھر والوں کو نہیں بتانا ہوتا۔
اچھا نہیں، جو بڑے پکے ہوتے ہیں وہ بھی ہوتے ہیں، جو چین سموکر ہوتے ہیں نا، ہاں وہ بھی جا کر جو ہے وہ واش روم میں سگریٹ پی رہے ہوتے ہیں، اس کے بغیر ان کو جو ہے وہ قضائے حاجت ہی نہیں ہوتی. تو یہ بدترین نشہ ہے، شریعت اس کو جائز نہیں قرار دیتی. آپ اللہ تعالیٰ آپ کو مسجد نبوی شریف لے جائے تو وہاں پر علماء کرام نے باقاعدہ لکھ کر لگایا ہوا ہے کہ ممنوع التدخین، سگریٹ پینا جو ہے وہ حرام ہے، ناجائز ہے، کیونکہ یہ جو ہے وہ جائز نہیں ہے شریعت کے اندر. اچھا علامہ صاحب، یہیں ایک چیز اور لے لیجیے. ہم بعض اوقات مساجد میں جب وضو کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں جو وضو خانہ ہوتا ہے وہاں پہ نیچے ہمیں نسوار نظر آتی ہے مختلف جگہوں پہ. تو ان لوگوں کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ اللہ ان کو ہدایت دے. انہوں نے باقاعدہ ایک کلچر کے طور پہ اسے اڈاپٹ کر لیا، جبکہ حقیقتاً وہ نشہ ہے اور اسے نہیں پینا چاہیے، اسے نہیں کھانا چاہیے، اس سے چھٹکارا لینا چاہیے، جان چھڑانی چاہیے اگر آپ ایمان والے ہیں. جب شریعت نے اس کو گندگی قرار دے دیا، شراب کا نشہ ہونا یا گندگی ہونا قرآن مجید سے ثابت ہے، اور اس کی جتنی بھی اقسام ہوں گی وہ ساری اسی کے تحت ہوں گی اور وہ جائز نہیں ہوگی، وہ گندگی ہوگی. بہت شکریہ علامہ صاحب.